अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जुल्किफल खान और आप देख रहे हैं बिन अकबर ट्रैवल्स का यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो दोबारा यूएई के हवाले से बना रहा हूं। ये पिछले 2-3 दिन के अंदर मेरी तकरीबन तीसरी वीडियो है जो मैं यूएई के ऊपर बना रहा हूं। इससे पहले जॉब्स के लिए बनाई, फिर यूएई वीज़ा की अपडेट्स दी और आज फिर दोबारा उन लोगों के लिए जो लोग सोच रहे हैं कि यूएई में पाकिस्तानियों के ऊपर वीज़ा बैन लग चुका है, तो अब पाकिस्तानी किस तरीके से जा सकते हैं। जाना भी बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान के हालात भी ठीक नहीं है, कुछ लोग कैंसिल वीज़ा पे आए हुए हैं, कुछ लोग विज़िट पे जाके जॉब ढूंढना चाह रहे हैं। तो तरीकाकार क्या होगा जाने का यूएई में इन दिनों में, जबकि हर तरफ अफवाह फैली हुई है कि पाकिस्तानियों के वीज़े बैन हो चुके हैं। तो हम अब इन दिनों में यूएई कैसे जाएं और किस तरीके से वहाँ पे जाके जॉब सर्च करें या वहाँ पे जाके अपनी आमदन स्टार्ट कर सकें। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा ताकि आपको स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ का पता चल सके कि इस बैन के पीछे वजूहात क्या हैं या ये बैन क्यों लगा हुआ है और कब तक ये चलता रहेगा और पाकिस्तानियों के लिए कब आसानी होगी और आप लोग इन दिनों में किस तरीके से यूएई ट्रैवल कर सकते हैं या फिर जा सकते हैं। तो जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको टाइम पे मिलती रहें और आप टाइमली किसी भी कंट्री में जाने के लिए डिसीजन ले सकें। ये चैनल चूँकि हमने कोरोना में स्टार्ट किया था, तो कोरोना में भी इसी तरह की अफवाहें थी कि पता नहीं फ़्लाइट्स कब खुलेंगी। अगर फ़्लाइट्स खुल गई हैं तो जिन लोगों के वीज़े कैंसिल हो चुके हैं या जो ओवर स्टे हो गए हैं पाकिस्तान में आके 6 महीने से ज़्यादा हो गए हैं, उनको री एंट्री कैसे मिलेगी। तो हमने उन दिनों में भी स्टेप बाय स्टेप लोगों को गाइड किया था कि आप लोग इस तरीके से यूएई वापस जा सकते हैं। लोगों को अप्रूवल्स निकलवा के दी थी। इसके अलावा ऑनलाइन कुछ लोगों को समझ नहीं आ रही थी कि किस तरीके से हम अपनी कंपनी से अप्रूवल मंगवाएं और जा सकें। लोगों को फ्री ऑफ कास्ट अप्रूवल मंगवाने का तरीका भी समझाया था। और उस वक्त भी जब वैक्सीनेशन की प्रॉब्लम थी, लोगों के वैक्सीनेशन कार्ड्स अपडेट नहीं हो रहे थे, लोगों को समझ नहीं आ रही थी कि होटल बुकिंग किस तरीके से लेके जानी है, तो हमने उस वक्त भी स्टेप बाय स्टेप लोगों को गाइड किया था कि इन दिनों में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, फ़्लाइट्स जल्द खुलेंगी और जाने का तरीकाकार ये होगा। तो अभी भी इस वक्त भी जो लोग परेशान हैं, हम उनको, मैं पिछली वीडियो में भी बता चुका हूं कि आप लोग बिल्कुल भी परेशान ना हो। ये जो वीज़े का आप बैन समझ रहे हैं कि पाकिस्तानियों के ऊपर बैन लग गया, ये किसी किस्म का कोई बैन नहीं है। कल भी जो पाकिस्तानी कौंसलेट है वहाँ पे दुबई के अंदर, उन्होंने बात की है इमिग्रेशन से, तो इमिग्रेशन ने उनको बताया कि जी हमारी तरफ से तो इस तरीके की कोई पाबंदी नहीं है। और जो कौंसलेट होती है उसके अंदर चूँकि पाकिस्तान की जितनी भी डिमांड्स होती हैं, जितनी भी यूएई से निकल के पाकिस्तान में आती हैं, जैसे हायरिंग होती है पाकिस्तान के अंदर, तो ये सारी डिमांड्स पाकिस्तान एम्बेसी से या पाकिस्तान कौंसलेट से अटेस्ट होती हैं। अटेस्ट होने के बाद फिर ये खुल्फा तजारिया होती है, यानी कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स से अटेस्ट होके उसके बाद फिर पाकिस्तान में आती है, उनकी हायरिंग होती है। अगर इस तरह का कोई मामला होता बैन का, तो पाकिस्तान की डिमांड्स ही जनरेट ना होती। अगर डिमांड्स जनरेट होती तो यूएई एम्बेसी जो पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की जो एम्बेसी है यूएई में, वो उसको अटेस्ट ही ना करती कि ये तो वीज़े बैन होने वाले हैं। तो इस वक्त कम से कम भी 30 से 35 हज़ार वर्कर्स की डिमांड्स पाकिस्तान में आई हुई हैं, जो कि यूएई एम्बेसी दुबई ने, जो यूएई पाकिस्तान एम्बेसी दुबई ने कंफर्म की हुई है कि इतने लोग ने डिमांड्स पाकिस्तान में गई हुई हैं और वहाँ पे हायरिंग्स हो रही हैं और उनके वीज़े प्रोसेस हो रहे हैं। तो आप इस चीज़ को कम से कम पाकिस्तानियों के लिए बैन वो उसको उठाएं, अगर कोई सिस्टम के अंदर प्रॉब्लम है तो वो इसको ख़त्म करें। जबकि जो यूएई की गवर्नमेंट है उन्होंने बताया कि जी ऐसा हमारी तरफ से कोई बैन नहीं है, सिस्टम को हम कुछ अपग्रेड कर रहे हैं, उसकी वजह से कोई प्रॉब्लम आ रही है पाकिस्तानियों के वीज़ों के ऊपर। और बल्कि जो मैनेजर लेवल के वीज़े हैं वो तो प्रोसेस हो रहे हैं, लेकिन जो नीचे लेबर कैटेगरी है, जिसमें लेबर है, ड्राइवर्स हैं, सिक्योरिटी गार्ड्स हैं, बाइक राइडर्स हैं, इनके जो वीज़े हैं उनके ऊपर प्रोसेसिंग नहीं हो रही, यानी कि वीज़ा अप्रूव नहीं हो रहा। इसकी जब ट्रांजैक्शन करते हैं, इसका जब एंट्री परमिट डालते हैं, उससे पहले एक लेबर की ट्रांजैक्शन होती है, वो अप्रूव नहीं हो रही लोअर कैटेगरी की। और इसमें यूएई गवर्नमेंट की तरफ से कोई इंस्ट्रक्शन नहीं है कि जी आप इसको अप्रूव करें या ना करें। ये
نارمل پروسیجر ہے، اس سے پہلے بھی 2-4 دفعہ ہو چکا ہے۔ اس سے پہلے آپ سب کو یاد ہوگا کہ دبئی کے وزٹ ویزے جو تھے وہ 100% ریفیوز ہونا شروع ہو گئے تھے، ریجیکشنز آنی شروع ہو گئی تھیں۔ اس میں بھی ایسی کوئی پاکستانیوں کے لیے خاص پابندی نہیں تھی، لیکن چونکہ سسٹم اپ گریڈ ہو رہا تھا، ایک دفعہ دسمبر 2022 میں تو 26,000 ویزے پاکستانیوں کے ریفیوز ہو گئے تھے، اور ایک دم ہی ریفیوز ہو گئے تھے۔ یہ پچھلے سال کے بعد اس میں 40 ویزے ہمارے بھی تھے۔ ابھی چونکہ ہمارا بھی یو اے ای کے اندر آفس ہے اور لوگ ڈیلی کالز کر رہے ہیں، میسیجز کر رہے ہیں، پچھلی ویڈیو کے آپ کمنٹ پڑھ لیں کہ سب لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی ویزا بین ہو چکا ہے، تو اب آپ لوگ یو اے ای کیسے جا سکتے ہیں؟ طریقہ کار کیا ہوگا اب یو اے ای جانے کا؟ سب سے پہلا جو طریقہ کار ہے، میں ہمیشہ امید دلاتا ہوتا ہوں کہ پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، 2 دن 4 دن 5 دن کی بات ہے، اس کے بعد یہ سسٹم نارمل روٹین میں آ جائے گا۔ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مینیجر لیول کے ویزے ہیں، جو سپروائزر لیول کے ویزے ہیں، اس کے لیے ڈگری اٹیسٹیشن انہوں نے مسٹ کر دی ہوئی ہے، اور باقی لیبر کے ویزے جو ہیں وہ تو نکل ہی نہیں رہے۔ ڈگری اٹیسٹیشن تو ہمیشہ سے ہے، یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے۔ ڈگری اٹیسٹیشن جو مینیجر لیول کے ویزے ہوتے ہیں، ان کی ڈگری کی جو اٹیسٹیشنز ہوتی ہیں، بغیر ڈگری کے ان کا ویزا سبمٹ نہیں ہوتا، ان کا پرمٹ نہیں نکلتا، اپروول نہیں آتی۔ تو جو پی آر اوز ہوتے ہیں ان کو آئیڈیا ہوتا ہے کہ کس طریقے سے انہوں نے اس کی اپروول لینی ہے، اور وہ اس کی اپروولز لے رہے ہیں، اور آج سے نہیں لے رہے، پچھلے 8-10 سال سے لے رہے ہیں مینیجر لیول کے ویزے۔ اور اس لیے جب سسٹم اپ گریڈ ہو جائے گا، یہ سارے ویزے بھی نارمل نکلنا شروع ہو جائیں گے۔ اور یہ جو مینیجر لیول کا جو مسٹ ہے، اس میں بھی کوئی صداقت نہیں ہے، کیونکہ یہ تو ہمیشہ سے چلتا آ رہا ہے۔ تو آپ لوگ پہلا طریقہ کار تو یہ ہے یو اے میں انٹر ہونے کے لیے کہ آپ لوگ تھوڑا سا فی الحال ویٹ کر لیں۔ یہ ویٹ زیادہ دیر کا نہیں ہے، میکسیمم 1 ویک کا یہ ویٹ ہوگا، اس کے بعد یہ سارا سسٹم نارملائز ہو جائے گا۔ بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے لیبر کا ویزا ڈالا ہے، انڈیا کا تو نکلا ہے، پاکستان کا ڈالا ہے تو نہیں نکلا۔ تو انڈیا کا جو سسٹم ہے اور پاکستان کا سسٹم ہے وہ سیم ہے، تو پھر پاکستانیوں کے ویزے کیوں نہیں نکل رہے؟ اس میں بھی دیکھیں، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ پہلے جب وزٹ ویزے نکلتے تھے اس میں انڈیا کا نکلتا تھا، پاکستانیوں کا نہیں نکلتا تھا، کیونکہ پاکستانیوں کے ویزوں کے لیے انہوں نے سیکیورٹی چیکس جو ہیں وہ زیادہ رکھے ہوئے ہیں بنسبت انڈیا کے، فلپائن کے یا باقی کنٹریز کے۔ تو وہ جو سیکیورٹی چیکس کے جو پروسیس ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ نارمل روٹین میں بھی جو وزٹ ویزا ہے پاکستان کا وہ باقیوں سے ذرا لیٹ نکلتا ہے، اور دبئی سے تو نکل نہیں رہا، شارجہ سے نکل رہا ہے۔ تو اب کیا یہ سمجھا جائے کہ پاکستانیوں کے وزٹ ویزے بند ہو چکے ہیں؟ وزٹ ویزے اوپن ہے، لیکن ایک امیگریشن نہیں دے رہی تو دوسری دے رہی ہے۔ تو جو لوگ دبئی کے اندر اپلائی کر رہے ہیں ویزے لیبر کیٹیگری کے، وہ ان کو چاہیے کہ وہ شارجہ کی امیگریشنز میں اپلائی کر لیں۔ شارجہ کے اندر سے ویزے نارمل روٹین میں نکل رہے ہیں، تو اس لیے سب سے پہلے تو اس میں کوئی پریشانی نہیں ہے۔ دوسری آپشن یہ ہے، جو لوگ جانا چاہ رہے ہیں وہ وزٹ ویزا اپلائی کر لیں۔ اب وزٹ ویزا 30 ڈیز کا بھی ہے، 60 ڈیز کا بھی ہے، اور 5 ایئرز کی ملٹی انٹری بھی موجود ہے، کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی ہمارا جانا وہاں پہ ضروری ہے، ہماری جاب ہو رہی ہے، تو وہ وزٹ پہ جائیں، تب تک یہ سسٹم جو ہے وہ اپنی نارمل روٹین میں آ جائے گا۔ آپ لوگ یہاں سے وزٹ ویزا لیں اور یو اے ای ٹریول کر جائیں۔ جب آپ یو اے ای پہنچیں گے تو ان سائڈ جو ویزا ہے اس کا ذرا پروسیس، تھوڑی فیس زیادہ لگتی ہے لیکن پروسیس جلدی ہو جاتا ہے، آپ اس کی بھی کوشش کر سکتے ہیں۔ آپ وزٹ پہ جائیں، یا پھر 5 سال کی جو ملٹی انٹری ہے جس کی ویزا ریشو تو بہت ہی زبردست ہے، ویزا ریشو اس کی اچھی ہے، آپ 5 سال کی ملٹی انٹری لے کے بھی جا سکتے ہیں۔ تیسری آپشن جو ہے وہ فری لانس ویزا کی ہے۔ فری لانس ویزا چونکہ اچھی کیٹیگری میں مل جاتا ہے، مینیجر لیول کا مل جاتا ہے، سیلز سپروائزر کا مل جاتا ہے، جن کے اوپر کسی قسم کی کوئی، جن کا سسٹم نارملی چل رہا ہے، کوئی پابندی نہیں ہے کسی بھی قسم کی، تو آپ فری لانس ویزا لیں مینیجر کیٹیگری کا، اور جا کے اپنی کمپنی میں جوائن کریں، جس کمپنی میں بھی آپ کام کرنا چاہ رہے ہیں یا جہاں پہ آپ کو جاب آفر ہو رہی ہے۔ آپ پاکستان سے فری لانس ویزا لے لیں اگر آپ کا جانا بہت ضروری ہے، اور فری لانس ویزا لے کے تو آپ اس کے اوپر ٹریول کر لیں۔ فری لانس ویزا تو بڑے ہی آرام سے نکل رہا ہے، اور لوگ اس کے اوپر بہت زیادہ ورکنگ بھی کر رہے ہیں، اور یہ ویزے نارمل روٹین میں نکل رہے ہیں مینیجر کیٹیگری کے۔ اس میں ہمارے بھی بہت سارے ویزے میں نے کل بھی ویڈیو میں دکھائے تھے کہ نکل کے آئے ہوئے ہیں۔ تو جو لوگ ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں اور جن کا جانا بہت ضروری ہے، وہ یہ تینوں آپشنز یوز کر سکتے ہیں اور کر کے یو اے ای میں ٹریول کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے اگر آپ کو ہماری کسی بھی قسم کی ہیلپ چاہیے، اسکرین کے اوپر نمبرز آ رہے ہیں، مزید رہنمائی چاہیے، اسکرین کے اوپر نمبرز آ رہے ہیں، آپ لوگ ان نمبرز کے اوپر کانٹیکٹ کر کے واٹس اپ کر کے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، مزید گائیڈ لائنز لے سکتے ہیں۔ لیکن بار بار کہہ رہا ہوں کہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ایک نارمل روٹین کا کام ہے جو کہ ہر سال نومبر دسمبر میں ہوتا ہے، پاکستانیوں کے اوپر زیادہ ہوتا ہے، پچھلے سال بھی ہوا تھا،
اگلے سال بھی ہوگا، تو اس میں آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے ساتھ رہنے والوں کا خاص خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔